मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका होस्ट अब्दुल करीम, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पूछो तो सही में एक बार फिर आपका इस्तकबाल करता हूँ। नाजरीन, आपके सवालात के जवाब देने के लिए हमारे दरमियान पूछो तो सही प्रोग्राम में मौजूद हैं फजीलतुल शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला। मोहतरम नाजरीन, आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ सवालात मुख्तलिफ गोशों के हमारे पास आते हैं और उनके जवाबात आप तक हम पहुँचाने की कोशिश करते हैं इस प्रोग्राम पूछो तो सही के ज़रिए से। मोहतरम नाजरीन, ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल में ऐसा होता है कि हम बहुत सारे काम जानबूझकर भी अनजाने में भी लाइल्मी की वजह से गलत करते रहते हैं, या तो हम उसके सवाल के से नहीं पूछ पाते या हम उसका जवाब सुनना नहीं चाहते। तो मोहतरम नाजरीन, हमारा ये प्रोग्राम आप ही के लिए है ताकि आप अपने पर्सनल सवालात हमें भेज सकते हैं स्क्रीन पर दिए गए नंबर व्हाट्सएप के ज़रिए से, ऑडियो की शक्ल में, टेक्स्ट की शक्ल में, या ईमेल आईडी पर आप मेल कर सकते हैं ताकि हमारी और आपकी ज़िंदगी के सुनहरे लम्हात बेहतर से बेहतर हो सकें। मोहतरम नाजरीन, आइए हम अपने इस प्रोग्राम में फजीलतुल शेख का इस्तकबाल करते हैं। शेख, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, हम तहे दिल से आपका इस प्रोग्राम में खैर मकदम करते हैं। शुक्रान। मोहतरम नाजरीन, लेते हैं आज का पहला सवाल पूछो तो सही में, जो आप ही की तरफ से हम तक पहुंचा है ईमेल के ज़रिए से। शेख, सवाल है कि हर इंसान का इस दुनिया में मजहब पर चलना क्यों ज़रूरी है? क्या मजहब पर चले बिना कोई भी इंसान अपनी ज़िंदगी नहीं गुजार सकता? शरीयत की रोशनी में वजाहत करें। अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिही व असहाबिही व मन वाला। मजहब दो तरह के हैं जी। एक मजहब हक है और एक मजहब बातिल है, और इनके दरमियान ज़िंदगी है ला मजहब जी। आसमानी हिदायतों से महरूम रहकर इंसान महज जंगली जी और महज वहशी बन जाता है जी। इंसान को इंसान मजहबी तालीमात, आसमानी तालीमात अंबिया कराम अलैहिमुस्सलात व तस्लीम के ज़रिए लाई हुई हिदायतें इंसान को इंसान बनाती और इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारने के आदाब सिखाती जी। अब अगर कोई आदमी चाहता है कि मैं मजहब से आज़ाद रहूं, एक है मजहब से आज़ाद रहना और एक है मजहब बेजार रहना जी। मजहब से आज़ाद रहने का मतलब है कि वो किसी कायदे कानून को तस्लीम नहीं करता जी। किसी कायदे कानून को तस्लीम ना करने का नज़ारा आप अगर देखना चाहते हैं तो किसी ऐसे चौराहे पर चले जाएं जी जहाँ चारों तरफ से गाड़ियाँ, इंसान, साइकिल, कार, बस सब आ रही है जी, और वहाँ कोई गाइड करने वाला नहीं ना जी। आपको क्या नज़र आएगा कि थोड़ी देर के बाद वहाँ पर इंसानियत चल रही है, गाड़ियाँ चल रही हैं, साइकिलें चल रही हैं, इंसान चल रहा है, या जहाँ था वहीं का वहीं रुका हुआ जी। जाहिर है कि आप देखेंगे कि इंसान की रफ्तार थम गई है। थम गई जी। जो जहाँ पर है वहीं पर है, अपने मकासद पूरे नहीं कर पा रहा है, अपनी तमन्नाओं और आरजुओं को तकमील का जामा नहीं पहना पा रहा, कहीं कोई गाइड नहीं मौजूद, बल्कि वहाँ पर फंस कर जी एक उलझन महसूस कर रहा है, क्या करूँ, मुझे जाना था, बहुत ज़रूरी जाना था, लेकिन यहाँ पर फंस गया हूँ, और चारों तरफ से हर एक इंसान यही सोच रहा है जी। ये हालत है किसी कानून को ना मानने की वजह से। अगर ये लोग जो यहाँ पर फंसे पड़े हैं, एक इंसान जो यहाँ पर खड़े होकर रहनुमाई करता है जी, दिशा निर्देशक करता है, आपको रास्ता चलने के आदाब सिखाता है जी, आप अब रुक जाइए, अब इनको चलने दीजिए, अब आप रुक जाइए, अब इनको चलने दीजिए, सब लोग अपने अपने वक्त से अपनी मंजिल तक पहुंच जाते हैं बगैर किसी दुश्वारी और परेशानी के। अब एक अक्लमंद इंसान से अगर पूछा जाए
کہ یہاں ایک رہنما کھڑا رہے اور سب لوگوں کو اس کے اشارے پر چل کر اپنی منزل تک پہنچ جانا یہ بہتر ہے یا سب آ کر یہاں پر پھنس جائیں یہ بہتر ہے؟ اپنی منزل پہ پہنچ جانا, جی یہی جواب ہے اس بات کا کہ مذہب کے بتائے ہوئے راستے پر اگر چلیں گے تو آپ اپنی منزل تک پہنچ پائیں گے, ورنہ آپ کبھی بھی منزل تک نہیں پہنچ پائیں گے. اور کوئی نہیں بتا سکتا کہ کب تک آپ یہاں کھڑے رہیں گے. جی جب تک انہی لوگوں میں سے کوئی آدمی نکل کر روکے ایک طرف کی ٹریفک کو اور دوسرے کو نکلنے کا اشارہ دے اور وہ نکلے, تب تک یہاں نہیں ہوتا. تو آپ مذہب کا نہیں مانیں گے تو غیر مذہب کا مانیں گے؟ جی اللہ کا نہیں مانیں گے قانون تو انسانوں کے بنائے ہوئے قانون پر چلیں گے؟ بہرحال آپ کو کسی نہ کسی قانون کو فالو کرنا ضروری ہے. یہ انسان کی زندگی کا ہزاروں سالوں کا تجربہ ہے, اور جس کو یہ تجربہ نظر نہ آتا ہو تو وہ نیا تجربہ بھی کر کے دیکھ سکتا ہے. مذہب نے انسان کو چلنا سکھایا, انسان بنایا, اس کو چھوٹے اور بڑے کی تمیز سکھائی, حق اور ناحق کی تمیز پیدا کی, باطل اور حق کا فرق بتلایا, گندگی اور صفائی بتلائی, پاکیزگی اور غلاظت میں تمیز بتلائی. ورنہ انسان میں اور حیوان میں, عام حیوان میں, جانوروں میں کوئی فرق نہ رہتا. تو مذہب کے انوسار چلنا انسان کے لیے بہت ضروری ہے. یہ ہزاروں سالوں کا تجربہ بھی بتلاتا ہے, موجودہ زمانہ بھی ہمیں یہی بات بتلاتا ہے. اس کے بغیر گزاری ہوئی زندگی, حیوانی, جانوروں کی, وحشیوں کی زندگی تو کہلائی جا سکتی ہے, جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی, اور اس کے علاوہ کسی اور چیز کا تصور نہیں کیا جا سکتا. شاید یہاں پہ میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ مذہب میں مذہب اسلام ہی کیوں؟ مذہب اسلام اس لیے, بات تو بہت لمبی ہے, جواب اس کا بہت تفصیل سے دیا جا سکتا ہے, لیکن میں آپ کو ایک مختصر انداز میں ایک مثال سے دینا چاہوں گا. ہم اس دنیا میں آئے, ہم ماں کی گود میں کھیلتے تھے. جی ماں نے اس وقت ہمارے لیے کپڑے بنائے, اور ہم تھوڑے اور بڑے ہو گئے. جی تو ماں نے کچھ اور کپڑے بنائے, پھر ہم چلنے لگے اپنے پیروں پر. جی ظاہر ہے وہ کپڑے بھی چھوٹے ہو گئے, تو دوسرے کپڑے پہننے لگے. اس کے بعد ہم دوڑنے بھاگنے لگے, کچھ شعور آ گیا, تھوڑے اور بڑے ہو گئے, ماں نے کچھ اور کپڑے بنائے. جی پھر ہم جوان ہو گئے, ظاہر ہے کہ وہ کپڑے اب فٹ نہیں آ رہے ہم کو, تو ہم نے دوسرے کپڑے پہن لیے. پھر ہماری شادی ہو گئی, بچے بچے ہو گئے, ظاہر ہے کہ اس عمر میں ہم نے کچھ اور لباس اختیار کیا. جی اب کوئی آدمی ہم سے یہ کہے کہ میاں یہ کپڑے تو تمہارے ہی ہیں, جب تم 10 سال کے تھے, اس کو پہننے میں کیا حرج ہے؟ پہن سکتے ہیں آپ, وہ کپڑے پہن کر آپ چل سکتے ہیں؟ نہیں. انسان ایسے ہی اپنی ابتدا سے انسانیت سفر کرتے ہوئے اس مرحلے کو پہنچی ہے جس مرحلے میں ہم زندگی گزار رہے ہیں. یہ مرحلہ مذہب اسلام کا ہے. جیسے ایک مرحلہ بچپن کا تھا, ایک مرحلہ جوانی کا تھا, ایک مرحلہ ادھیڑ عمر کا تھا, ایک مرحلہ بڑھاپے کا تھا, ایسے ہی ایک مرحلہ وہ تھا جب انسان جنگلوں میں ننگا رہتا تھا. پھر اس کو کچھ شعور ہوا, تھوڑا ڈھکنے لگا, جانوروں کی کھالیں اس نے پہننا شروع کی, پھر اور ترقی کی, کچھ کپڑے وپڑے بنا لیے, کچھ اور ترقی کی, کچھ اور ترقی کی, کچھ اور ترقی کی, یہاں تک کہ ہم اس زمانے میں پہنچ گئے. آج ہم جو لباس پہنتے ہیں, پہلے کے زمانے کے لوگوں کو میسر نہیں تھا, نہ وہ سوچ سکتے تھے. یہ انسان کی ترقی کا سب سے اونچا معیار ہے. اس معیار کو چھوڑ دینے کا مطلب ہے کہ ہم معیار سے گر رہے ہیں. جی ہم نیچے جا رہے ہیں, سطحیت اختیار کر رہے ہیں. جی انسان رجت قہقرہ اگر اختیار کرے گا تو پھر سے وہی جنگلی دور میں چلا جائے گا. جی اور یہ اس کے لیے مناسب نہیں ہے. اس لیے
اسلام ہی ماڈرن، الٹرا ماڈرن، ترقی یافتہ، انسان کی ترقی کے ساتھ چلنے والا دین و مذہب ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے۔ ہزاروں سالوں سے اسلام سے پہلے فلاں دین موجود تھا، فلاں مذہب موجود تھا، بات صحیح ہے، لیکن جو رہنمائی اسلام اور قرآن دیتا ہے وہ کہیں اور۔ بات صحیح ہے، ان کی رہنمائی بھی صحیح تھی، سچی تھی، لیکن وہ زمانہ انسانیت کی عمر کا دوسرا زمانہ تھا، وہ انسانیت کا بچپن تھا، وہ انسانیت کا تھوڑا طفولت سے آگے نکلنے والا مذہب۔ پھر شباب آیا، پھر شباب سے تھوڑا آگے کا مرحلہ آیا، اب اس کو ہم اختیار کریں گے۔ ظاہر ہے کہ اس زمانے کے جب کپڑے ہم نہیں پہن سکتے تو ہم کیسے اس زمانے کے احکام پر چل کر اپنے آپ کو خوش رکھ سکتے ہیں؟ نہیں رکھ سکتے۔ اسلام ہی اسی لیے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام، اب پہلے بھی اسلام ہی تھا لیکن اسلام ہی نے اس مرحلے کے لیے قوانین دیے تھے۔ یہودیت اسلام ہی کا حصہ تھی، نصرانیت اسلام ہی کا حصہ تھی، لیکن وہ الگ مرحلہ تھا۔ اب اسلام آیا ہے، یہ اسلام وہی اسلام ہے، ترقی کرتے ہوئے انسانیت کے ساتھ یہاں تک پہنچا ہے۔ ربانی ہدایتیں پہلے بھی نبیوں پر آتی تھیں اور آخری نبی پر بھی آئی ہیں۔ اب آخری نبی کو آپ چھوڑ کر پہلے نبیوں پر، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی کوشش کریں گے تو آپ کی ترقی رک جائے گی، آپ پریشانی میں پڑ جائیں گے۔ آپ کے لیے وہ مرحلہ انسان کی عمر کا بہت دشوار اور بہت ہی پریشانیوں بھرا ہوگا، اس لیے اب اس کی ضرورت نہیں ہے، اب ضرورت ہے اسلام کی۔ اسلام کے مطابق زندگی گزاریے، اسی میں انسانیت کا اور ہمارا بھلا ہے۔ جزاک اللہ خیر شیخ، بہت اچھا اور بہت ہی عمدہ اسلوب میں شیخ آپ نے عام فہم زبان میں ہم کو جواب دیا، امید ہے کہ ناظرین کو ضرور سمجھ میں آیا ہوگا۔ محترم ناظرین، اگلا سوال جو آپ کے ذریعہ سے ہم تک پہنچا ہے آڈیو کے شکل میں، اس کو پیش کر کے اس کا جواب شیخ سے سنتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام محمد افضل ہے، میں ممبئی سے بات کر رہا ہوں۔ میرا سوال یہ تھا کہ ایک باپ اپنی بیٹی کو جہیز میں سامان لمیٹڈ دے سکتے ہیں یا ان لمیٹڈ، اس کا جواب لا سکتے ہیں؟ السلام علیکم۔ اور اس سے پہلے بھی بعض سوالات میں یہ سوال آیا ہے، ایک باپ اپنے بچوں کو کبھی بھی کسی بھی وقت بطور ہدیہ تحفہ کچھ بھی دے سکتا ہے؟ جی، اس سے پہلے بھی یہ بات بتائی جا چکی ہے کہ اگر باپ، ماں، بھائی، باپ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو، ماں اپنے بیٹوں بیٹیوں کو، بھائی اپنے بھائیوں کو، یا کسی اور عزیز کو اپنی کوئی چیز دینا چاہتا ہے تو دے سکتا ہے، اس کو اپنے مال میں تصرف کرنے کا پورا حق ہے۔ لیکن شریعت نے ایک بات کہی ہے، باپ اگر اپنے بیٹوں میں سے کسی بیٹے کو، اپنی اولاد میں سے کسی اولاد کو بطور ہدیہ و تحفہ کچھ دے رہا ہے تو بہتر یہ ہے کہ سب کو دے، لیکن اگر ضرورت ایسی ہے کہ ایک کو ضرورت زیادہ ہے، مان لیجیے اس کے علاج میں اس نے 1,00,000 روپیہ خرچ کر دیا، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ دوسرے بچے پر بھی 1,00,000 روپیہ خرچ کرے بغیر ضرورت کے، نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ شریعت کبھی بھی ظلم کا ساتھ نہیں دیتی، ناانصافی کے ساتھ نہیں ہے۔ اگر کسی بچی کی شادی ہو رہی ہے، باپ نے یہ دیکھا کہ میری بچی جس گھر میں جا رہی ہے اس کو کوئی پریشانی نہ ہو، تو کچھ برتن، کچھ پہننے اوڑھنے کے کپڑے، کچھ اور ضروری چیزیں اس کو دینا چاہتا ہے، دے سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ لیکن لڑکے والوں کا مطالبہ کرنا، لڑکے کا مطالبہ کرنا، ہمیں جہیز میں یہ چیز چاہیے، یہ گاڑی چاہیے، کار چاہیے، جی سر، وہ گاڑی کار ہو یا کچھ اور سامان ہو، یہ مطالبہ ان کا ناجائز ہے، بیجا ہے، ان کو یہ حق نہیں ہے۔ اور لڑکی والے کے لیے بھی یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ان کے مطالبے کو پورا کرے،
ایسا جہیز مانگنا یہ غلط ہے. اب بعض لوگوں کی دینداری جب حد سے گزرنے لگتی ہے تو کہتے ہیں کہ نہیں ایک پیالہ بھی دینا لڑکی کو ناجائز ہے، جہیز دینا ناجائز. یہ سب دینداری کی انتہا کی باتیں. انتہا پسندی کسی چیز میں بھی درست نہیں، چاہے بے دینی ہو چاہے دینداری ہو، انتہا پسندی نہیں. اسلام اعتدال کی بات کرتا ہے، درمیانے راستے کی بات کرتا ہے. ضرورت آپ سمجھ رہے ہیں دینے کی تو دے دیجیے، نہیں سمجھ رہے ہیں، نہیں دے رہے ہیں آپ، تو اسلام کہتا نہیں آپ کو دینا ضروری ہے. کوئی بات نہیں، لڑکا مطالبہ کر رہا ہے، اس کا مطالبہ بھیجا ہے، لڑکے کے مطالبے کے بغیر آپ کوئی چیز دے رہے ہیں اس کو، تو آپ دے سکتے ہیں. آپ اپنے مال میں تصرف کرنے کا حق رکھتے ہیں، لیکن جو چیز شریعت نے لازم نہیں کی ہے اس کو آپ لازم کریں، کوئی اور لازم کرے، تو وہ ناجائز. بات آئی سمجھ میں؟ جہیز کے مسئلے کو دو انتہاؤں کے درمیان پھانس دیا گیا ہے. کچھ لوگ ہیں جو باقاعدہ مطالبہ کرتے ہیں، اتنا پیسہ چاہیے، یہ گاڑی چاہیے، وہ فریج چاہیے، اور یہ واشنگ مشین ہونا چاہیے، اور یہ ہونا چاہیے، اور وہ ہونا چاہیے. ساری دنیا کی تفصیل یہ ہے، بھئی آپ دے سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، رشتہ نہیں تو نہیں، آپ کہیں اور دیکھیے، ہم کہیں اور دیکھیں گے. ہم نے اتنا پیسہ اپنے لڑکے کی تعلیم میں لگایا ہے، ٹھیک ہے آپ نے لگایا ہے، سبھی لوگ لگاتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق. اب آپ اپنے لڑکے کو بیچنے نکلے ہیں، آپ نے پیسہ لگایا تو اب لڑکے کو بازار میں فروخت کر رہے ہیں. ایک لڑکا بطور دولہا برائے فروخت موجود ہے مارکیٹ میں، کون بھاؤ لگاتا ہے اور کون خریدتا ہے؟ یہ صورتحال ہو گئی، یہ بالکل ناجائز ہے. دولہا برائے فروخت نہیں ہے اور نہ دلہن برائے فروخت ہے. ہم اپنی لڑکی کی شادی کرنے جا رہے ہیں، یہ چیزیں دیں گے، لڑکے آئیں، قسمت آزمائیں، دیکھا ہاں تو ٹھیک ہے. تو آپ کیا کرتے ہیں، آپ کہ کتنی زمین ہے، کتنی جائیداد ہے، کیسا کاروبار ہے؟ یہ نہیں جمع، ہماری لڑکی اتنا لے کر آ رہی ہے، ایسے لڑکے کے ساتھ تھوڑی جائے. یہ دونوں معیار غلط ہیں. نہ دلہن برائے فروخت ہے، نہ دلہا برائے فروخت. ان کی شادی اس بنیاد پر کیجئے جو شادی قرآن نے متعین، انکہو نکاح کر دو، لڑکا پسند ہے، تردون دینہ وخلقہ، اس کے دین کو آپ پسند کرتے ہیں، دیندار ہے لڑکا، اخلاق مند ہے لڑکا، سلیقہ مند ہے لڑکا، باشعور ہے لڑکا، ہنر مند ہے لڑکا، شادی کر دیجیے. کیا لا رہا ہے، کیا دے رہا ہے، کیا چڑھا رہا ہے اور کیا کر رہا ہے؟ ارے ہم نے اتنا جہیز دیا، یہ تو لڑکی کے لیے کچھ لائے ہی نہیں، اب وہاں پر کھٹپٹ ہو رہی ہے. نہیں جی، نکاح نہیں ہوگا. مہر بندھے گا 2 لاکھ کا 4 لاکھ کا، کیوں جی؟ وہ کہہ رہا ہے میں تو 50,000 دوں گا مہر میں، 25,000 دوں گا، 10,000 دوں گا. ایسے کیسے، ہم 1 لاکھ کا جہیز دے رہے ہیں، آپ 25,000 میں کیسے مہر ہو جائے گا؟ 1 لاکھ کا زیور لائیے، اتنے لاکھ کا زیور لائیے، یہ لائیے، وہ لائیے، یہ سب غیر اسلامی باتیں ہیں. محض جہیز ہی کا معاملہ غیر اسلامی نہیں ہے، یہ سب باتیں بھی غیر اسلامی ہیں. اب زیادہ مہر اس لیے باندھ رہے ہیں تاکہ یہ طلاق نہ دے. کیا مہر روک لے گا طلاق کو؟ اگر لڑکی بد دماغ ہے، بد کردار ہے، بد اخلاق ہے، گھر میں کسی کی قدر نہیں کرتی، عزت نہیں کرتی، سارے گھر والے پریشان ہیں، ساس بھی پریشان، سسر بھی پریشان، اور دولہا بھی پریشان ہے، کیا کریں اس کو رکھ کے؟ بھئی اتنا سامان لائیے، ارے اس سامان کو چاٹیں گے کیا کریں گے؟ ہمیں چاہیے اخلاق، ہمیں چاہیے اس کی دینداری، ہمیں چاہیے اس کی ہوش مندی، اس کی سلیقہ مندی، اور وہ تو کچھ ہے ہی نہیں. صبح سے شام تک نک چڑھی عورت کی طرح سے نخرے دکھاتی رہتی ہے، اور کچھ ہے نہیں اس کے پاس. تو ایسی لڑکی نہیں چاہیے. تو اس لیے اللہ رب العزت نے کہا یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ، لڑکے کے پاس کچھ نہیں ہے، لڑکی کے باپ کے پاس کچھ نہیں ہے دینے کو، کوئی بات نہیں ہے، لیکن اگر لڑکا پسند ہے، اس کی دینداری، اس کی صحت تندرستی اور اس کی ہنر مندی آپ کو ٹھیک لگ رہی ہے، ایسے ہی لڑکی کی سلیقہ مندی اور دینداری اچھی لگ رہی ہے، شادی کر دو. آج پیسہ نہیں ہے، اللہ رب العزت اپنے فضل سے ان کو غنی کر دے گا. تو یہ جو جہیز کا مسئلہ ہے، اس کو دو انتہاؤں کے درمیان پھانس دیا گیا ہے، اس سے نکلنے کی ضرورت ہے.
اعتدال آنا چاہیے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. تو ناظرین ابھی ہم شیخ سے جہیز کتنا لینا ہے, کتنا دینا ہے یا کیا ماحول ہے سماج کے اندر, اس پر ہم شیخ کا جواب سن رہے تھے. محترم ناظرین ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی شادیاں ہم سادگی سے کریں, سلجھے ہوئے انداز سے کریں, ایسا نہ ہو کہ لڑکی والے لڑکے والوں پر پریشانی کا سبب بنیں یا لڑکے والے لڑکیوں والوں کو مصیبت میں ڈالیں. محترم ناظرین آئیے شیخ کی خدمت میں اگلا سوال پیش کرتے ہیں اور جانتے ہیں اس کا جواب. شیخ سوال ہے کہ اگر کوئی مسلم لڑکا کسی کرسچن لڑکی سے پیار کرتا ہے اور دونوں شادی کرنا چاہتے ہیں تو کیا ان کا نکاح ہو سکتا ہے جبکہ لڑکی اپنے مذہب پر قائم رہے اور لڑکا بھی اپنے مذہب پر, کیا اسلام میں یہ رشتہ جائز ہوگا؟ شریعت کی روشنی میں رہنمائی فرمائیں. دیکھیے شریعت نے تو اس بات کی اجازت دی تھی کہ لڑکی اگر یہودی ہے یا عیسائی ہے تو ان کی لڑکی آپ کے لیے حلال ہے. جی سر. وہ اپنے مذہب پر قائم رہتی ہے تب بھی حلال ہے. تو اگر وہ واقعی مذہب پر اپنے قائم ہے اور اس کو مانتی ہے تو نکاح تو درست ہے, لیکن موجودہ صورتحال میں بہتر نہیں ہے. نہ کرے کسی مسلم لڑکی سے ہی شادی کرے, کیونکہ بعد میں بہت ساری پرابلم آتی ہیں جس میں اس کی زندگی اجیرن ہو سکتی ہے. تو آنے والی پریشانیوں سے بچنے کے لیے ضروری نہیں ہے یہ جذباتی محبت جو کسی وجہ سے ہو گئی ہے آپس میں یہ ہمیشہ قائم رہے گی. بعض لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ شادی محبت کی چھری ہے, اس کو ذبح کر دیتی ہے. شادی ہونے کے بعد بہت سارے مطالبات لڑکی کی طرف سے ہوتے ہیں, بہت سارے مطالبات لڑکے کی طرف سے ہوتے ہیں, اور وہ مطالبات ہم پورے نہیں کر پاتے, لڑکی پورے نہیں کر پاتی. پھر اس کو شکایت ہوتی ہے کہ پہلے تو آپ ایسے نہیں تھے. لڑکے کو بھی شکایت ہوتی ہے کہ پہلے تم بھی ایسی نہیں تھی. پھر وہ رشتہ ٹوٹنے لگتا ہے. اور رشتہ ٹوٹنا واقعی ایک بہت بڑا المیہ اور سانحہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے آپ دونوں الگ الگ ہو جاؤ, لیکن ان بچوں کا کیا ہوگا بیچاروں کا؟ وہ ایک مصیبت میں پھنس جاتے ہیں. تو ان تمام مصیبتوں سے چھٹکارے کے لیے بہتر یہ ہے کہ اس پہ نظر ثانی کر لیں. جی جزاک اللہ خیر شیخ, بہت اچھا لگا کہ اہل کتاب کی لڑکیوں سے شادی کے متعلق اکثر نوجوان آج بھی کنفیوز ہیں, تو خوشی ہوئی کہ انشاءاللہ ان کا کنفیوژن ضرور دور ہوگا اور اس کے ذریعے سے ان کی زندگی بہتر سے بہتر ہوگی. محترم ناظرین دل تو چاہتا ہے کہ پروگرام یوں ہی آگے بڑھتا رہے, آپ کے مسائل شیخ کے سامنے میں چھیڑتا رہوں, اس کے جوابات ملتے رہیں, لیکن محترم ناظرین اسٹوڈیو کی گھڑی ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دے رہی, اس لیے ہم کو اس پروگرام کو یہیں پر ختم کرنا ہوگا. آپ بھی اپنے سوالات ہم کو بھیج سکتے ہیں اسکرین پر دیے گئے نمبر اور ای میل آئی ڈی پر, ٹیکسٹ کی شکل میں, آڈیو ریکارڈنگ کی شکل میں. تو محترم ناظرین اگلی نشست میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.